बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ माहनूर कुरैशी और प्रोग्राम आप देख रहे हैं हक की बात। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे वाक़या करबला में ख़वातीन के किरदार के हवाले से। वो ख़वातीन, वो पाक बीबियाँ जिन्होंने अज़्म हिम्मत की मिसालें कायम की, वो पाक बीबियाँ जिनकी पैरवी करना तमाम मर्द और ख़वातीन के लिए बहुत ज़रूरी है। आज हम बात करेंगे उनके अज़्म, उनकी हिम्मत और उनकी जुर्रत के हवाले से। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में सादिया तारिक साहिबा मौजूद हैं, जो कि इस्लामिक स्कॉलर हैं। सबसे पहले तो आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। सादिया तारिक साहिबा, अगर हम बात करें वाक़या करबला की, तो उसमें ख़वातीन के किरदार को आप किस तरह देखती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि। अल्हम्दुलिल्लाह ताला, रोज़े अज़ल से ही औरत का मकाम बुलंद है और कुरान करीम में बेजा मकामात पर औरत की शान में आयात का जो नुज़ूल हुआ है वो इसके मकाम और मर्तबे का तयन करता है। तारीख़ इस्लाम के हर मोड़ पर हम देखते हैं कि औरतें मर्दों के शाना बशाना रही हैं। बिल्कुल। हज़रत हाजरा का किरदार देखें या हज़रत ख़दीजा का किरदार देखें, हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा का किरदार देखें या हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का किरदार देखें, हर औरत अपने किरदार में लाजवाल और बेमिसाल नज़र आती है। वाक़या करबला इस्लामी तारीख़ का एक ऐसा दिलखराश वाक़या है जिसमें आले नबूवत और आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। ये वाक़या अपनी जगह जितना रंजो अलम लिए हुए है, इसके साथ साथ इस वाक़े में हमारे लिए बेशुमार पैगामात हैं और इस वाक़े में ख़वातीन का जो किरदार हमें नज़र आता है उसका बेहतरीन नमूना हमें सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के किरदार में मिलता है। हम सब जानते हैं और तारीख़ के सफ़ों से ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है कि शहादत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुक़द्दर की जा चुकी थी और उसकी ख़बर उनके बचपन में करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी जा चुकी थी। बिल्कुल। हम ये देखते हैं कि सफ़र करबला पर जब इमाम हुसैन रवाना हो रहे हैं तो उनकी बहन सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, चूँकि वो जानती थी कि मेरा भाई जिस सफ़र पर जा रहा है वो उसका सफ़र शहादत है, और उन्होंने इस मौके पर अपने भाई को तन्हा छोड़ना गवारा नहीं किया और वो जानती थी कि ये एक ऐसा मकाम है, एक ऐसी शहादत है जो रहती दुनिया तक कायम रहेगी, जिसका चर्चा क़यामत तक होता रहेगा। ये शहादत कोई आम शहादत नहीं होगी। तो पहला किरदार उनका उस वक्त सामने आता है जब वो अपने बेटों ओन और मोहम्मद को भी इस शहादत के लिए शामिल सफ़र करती हैं। बिल्कुल। यहाँ से ही उनके किरदार का तयन हो जाता है कि कोई माँ खुद अपने बच्चों को तैयार करके अपने नाना की दीन की सरबुलंदी के लिए मैदान जंग में लेके जा रही है। तो उनका किरदार सफ़र करबला के हर मकाम और हर मोड़ पर अहम रहा है। हम देखते हैं कि जब वाक़या करबला हो जाता है, आले मोहम्मद शहादत का शर्फ पा लेते हैं, 72 बेगोरो कफन लाशें पड़ी हैं और उस वक़्त सैयदा के इस्तक़लाल और बहादुरी को सलाम कि जिस तरह कोई भी औरत एक छोटा सा गम बर्दाश्त नहीं कर सकती, लेकिन सफ़र करबला के मसाइब से गुज़रते हुए और अपनी आँखों के सामने अपने प्यारों की लाशों को देखकर पाक बीबी ने कितनी जुर्रत और बहादुरी का मुजाहरा किया, किस तरह सब्र इस्तक़लाल का दामन थामे रखा। ये उनके किरदार की एक ऐसी लाजवाल दास्तान है जो क़यामत तक बाकी रहेगी और क़यामत तक आने वाली ख़वातीन के लिए मिशाले राह रहेगी। बिल्कुल, ये बात तो आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाई। अगर हम हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के किरदार के हवाले से बात करें तो बहुत स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर और ख़ास तौर पे अगर वाक़या करबला को देखें तो आर्गुमेंटेटिव रोल उनका रहा। इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगी कि आर्ग्यू करना, जुल्म के आगे ना झुकना और एक ऐसी औरत जिसने अपने सामने इतना जुल्म देखा हो, उस वक्त तो इंसान की कैफियत ये होती है कि अपने सर्वाइवल के लिए झुक जाते हैं, लेकिन हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का किरदार हमारे लिए, जैसे आपने कहा, एक मिसाल है, अजीम मिसाल है। तो आप किस तरह देखते हैं? इसका सबसे जो बुनियादी मकसद है और जो इसकी बुनियादी वजह है वो ये है कि कोई भी औरत इतनी स्ट्रॉन्ग उस वक्त होती है जब उसकी तरबियत बेहतरीन हुई हो, जब वो
دین کے تقاضوں کے مطابق اپنی زندگی گزار رہی ہو۔ بالکل۔ سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے کردار پر جب ہم نظر دوڑاتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ علم اور تقوی سے مزین تھی وہ۔ بالکل۔ آغوش نبوت میں انہوں نے تربیت پائی تھی۔ فاطمہ سلام اللہ علیہا کے لازوال کردار کو اپنی ذات میں سموئے ہوئے تھیں، اور پھر ایسے باپ کی بیٹی تھیں جنہیں حیدر کرار کہا جاتا ہے۔ بے شک۔ باغ نبوت اور باغ ولایت کا وہ عظیم پھول تھیں جو قیامت تک مہک رہا ہے اور مہکتا رہے گا۔ تو جب ایسی لازوال گودوں میں ان کی تربیت ہوئی ہو، جن کا ورثہ قرآن اور حدیث ہو، جن کی شانوں میں قرآن کریم کی آیات نازل ہو رہی ہوں، ان کے کردار کو ہم کس طرح الفاظ میں بیان کر سکتے ہیں؟ تو سیدہ زینب کا کردار ایک ایسے لمحے میں سامنے آتا ہے جب کوئی عام انسان اپنے صبر کا مظاہرہ نہیں کر سکتا، جب ان کے سامنے ان کے پیاروں کی لاشیں اس انداز میں پڑی ہیں کہ ان پر ہوا ذرات بکھیر رہی ہے، بالکل، ان کو کوئی کفن دینے والا نہیں ہے، ان کے سروں کو کاٹ کر نیزوں پر چڑھا کر بازاروں میں گھمایا جا رہا ہے، ان کے سامنے ان کے پیاروں کی لاشوں کی تضحیک کی جا رہی ہے، اس وقت سیدہ کا جو کردار سامنے آتا ہے وہ تاریخ اسلام کے ماتھے کا جھومر ہے کہ کس طرح انہوں نے اس دنیا کی بے ثباتی کو اور اس دنیا کی کم مائیگی کو اس دنیا کے لوگوں پر آشکار کر دیا۔ قصر یزید اور قصر ابن زیاد میں کھڑے ہو کر بے یارو مددگار، جب کوئی ان کا ساتھ دینے والا نہیں تھا، جب انہیں کسی مرد کی سپورٹ حاصل نہیں تھی، جب کہ ان کے پیارے بھائی کا سر ان کے سامنے نیزے کی نوک پر چڑھا ہوا تھا، سیدہ نے جرأت کی اور بہادری کی وہ عظیم داستان رقم کی ہے جس سے ہر عورت کو سبق لینے کی ضرورت ہے، اور میں سمجھتی ہوں اس کی وجہ ان کی قرآن اور حدیث سے وابستگی تھی۔ سعدیہ صاحبہ، حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے یزید کے دربار میں ایک عظیم خطاب کیا تھا، اس خطاب کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ اگر ہم واقعہ کربلا میں سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے کردار کو دیکھیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ ایک ماں، ایک بہن یا ایک بیٹی کے کردار میں سامنے نہیں آئیں، بلکہ انہوں نے عورت کے بے شمار کرداروں کو ایک ایسے سانچے میں ڈھال کر پیش کیا ہے کہ رہتی دنیا تک ان کی مثال دی جا سکتی ہے۔ اور آج کی عورت کو اگر کچھ جرأت اور بہادری سیکھنی ہے تو ان پاک بیبیوں کے کردار کو اپنے لیے مشعل راہ بنانا ہوگا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح بے یار و مددگار ان کو کوفہ اور شام کے بازاروں میں پھرایا گیا، اور کس طرح سیدہ زینب نے سفیر کربلا کا حق ادا کر دیا، کہ ہم دیکھتے ہیں کہ میدان کربلا ہو یا سفر کوفہ اور شام ہو، وہ کس جرأت سے ڈٹی رہی ہیں اور کس جرأت سے انہوں نے آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقصد کو اجاگر کیا ہے، کس طرح انہوں نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے مقصد کو اس دنیا پر واضح کیا ہے، اور کس طرح ابن زیاد اور یزید کے دربار میں کھڑے ہو کر ان کو للکار کر ان کو قرآن کے وہ پیغامات سنائے ہیں جنہیں سن کر کوئی کافر لرز جاتا ہے، اور کس طرح انہوں نے یزید کو بھرے دربار میں اسی کے الفاظ سے ذلیل و رسوا کر کے رکھ دیا۔ انہوں نے فرمایا کہ کیا تو سمجھتا ہے کہ تو نے آل محمد کو قتل کر دیا، تو نے نبی کی پاک بیٹیوں کو کوفہ اور شام کے بازاروں میں پھرایا، کیا تو سمجھتا ہے کہ تو نے نبی کے نواسوں کا خون کر کے کوئی بہت اعلیٰ کام کیا ہے؟ تو نے تو نبی کے نواسوں کا حق غصب کیا ہے۔ کیا تو نہیں جانتا کہ قرآن میں اللہ نے حکم دیا کہ وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ مِنکُم وَأُولِی الْأَمْرِ، اس پیغام کے ساتھ وراثت اور حکومت ہماری وراثت تھی اور ہمارا حق تھا، لیکن تو نے اس حق کو غصب کیا، اور تو آل محمد کا خون کر کے یہ سمجھتا ہے کہ تو نے بڑی بہادری دکھائی، حالانکہ تو بہادر نہیں ہے، تو معزز بھی نہیں ہے، فقط تو اپنی دولت کے نشے میں مغرور ہو گیا ہے، تو ظالم ہے، تو سرکش ہے۔ اگر تیری حکومت کی کوئی بنیاد ہے تو وہ ظلم پر ہے، اور تیرا ظلم کبھی بھی تیرے آگے
تیری حفاظت کرنے والا نہیں ہوگا، تو ذلیل و رسوا ہو جائے گا، تو نے آل محمد کی بے عزتی کی، ان کی توہین کی، اور تو سمجھتا ہے کہ تو معزز ہو گیا، حالانکہ تو جانتا ہے کہ تو گناہ گار ہے۔ انہوں نے اس کو یاد کروایا کہ تو ان لوگوں کا بیٹا ہے جنہوں نے پاک لوگوں کے کلیجے چبائے ہیں، تو اس ماں کا بیٹا ہے جس نے سید الشہداء حضرت حمزہ کے پاک بدن کا مصلح کیا، ان کے کلیجے کو کچا چبایا، اور تو جانتا ہے کہ تو کس قدر کافر ہے، کس قدر گناہگار ہے، اس کے باوجود تو آل محمد کے سامنے فخر کرتا ہے اور ان کو ذلیل کرتا ہے، تو یہ اصل میں تیری ذلت ہے، یہ تیری مصیبت ہے، تیرا تخت ختم ہو جائے گا، تیرا اقتدار ختم ہو جائے گا۔ کیا تو نے قرآن میں اللہ کا یہ پیغام نہیں پڑھا کہ ہم کافروں کو مہلت دیتے ہیں؟ اور انہوں نے اس کو للکار کر کہا کہ یہ تخت جس کے نشے میں تو مدہوش ہے، یہ تخت تیری آزمائش ہے، یہ تخت تجھے مصیبت میں ڈال دے گا، اور ایسی مصیبت میں ڈالے گا کہ تجھ پر تیرا سارا فخر و غرور عیاں ہو جائے گا۔ جس جرأت اور بہادری سے انہوں نے اس وقت مصیبت کے وقت میں یزید کو للکارا اور تمام اس کے رؤسا کے سامنے، وزراء کے سامنے اس کو ذلیل و رسوا کر کے رکھ دیا، یہ آج کی عورت کے لیے ایک پیغام ہے کہ کتنی ہی مشکل کیوں نہ آ جائے، اگر عورت ڈٹ کر کھڑی رہے، صبر و رضا کا پیکر بن جائے، عزم و استقلال کا پیکر بن جائے، تو دنیا کی کوئی طاقت اس کو ہرا نہیں سکتی۔ اور یہ تمام اس وقت کی باتیں ہیں جب وہ بے یار و مددگار تھیں، لیکن ان کا خدا کے ساتھ جو عشق ہے اس کا لیول ہی کچھ اور تھا۔ تو خدا کے ساتھ عشق کہا جاتا ہے کہ کربل دے وچ ویک وفا میں عشق دیاں۔ تو کربلا، واقعہ کربلا اور عشق کا مقام، اور خواتین کا، ان پاک بیبیوں کا جو خدا سے عشق کا مقام ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ اس سارے کردار کے پیچھے جو بنیادی قوت ہے وہ قوت ایمانی ہے۔ سیدہ زینب اس قوت ایمانی سے لبریز تھیں۔ آل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بچہ جو سفر کربلا پر روانہ ہو رہا تھا، وہ جانتا تھا کہ وہ اپنی سفر شہادت پر جا رہا ہے، کیونکہ اس شہادت کے بارے میں کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جانتے تھے، اہل بیت اطہار کا بچہ جانتا تھا کہ ہم جس سفر پر جا رہے ہیں اس سفر کی منزل شہادت ہے۔ بالکل۔ اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بطور خاص اپنے ان نواسوں کی تربیت اس انداز میں فرمائی تھی کہ دنیا ان کے سامنے ایک قید خانہ تھی، وہ دنیا کی بے ثباتی کو، اس کی کم مائگی کو بہت اچھے طریقے سے جانتے تھے، اور سفر کربلا کے ہر موڑ اور ہر مرحلے پر ہم دیکھتے ہیں کہ ان پاک بیویوں نے اور بچوں نے اس بات کو ملحوظ رکھا ہے کہ یہ دنیا ہمارے لیے نہیں ہے، یہ دنیا ہمارے لیے ایک قید خانہ ہے، اور ہم تب ہی کامیاب ہو سکتے ہیں جب ہم اس قید خانے سے نجات پا لیں گے۔ اور اس قید خانے سے نجات کوئی کسی عام طریقے سے پانا ان کا مقدر نہیں تھا، کیونکہ وہ عظیم لوگ تھے، اور عظیم لوگوں کی زندگی بھی عظیم ہوتی ہے، عظیم لوگوں کی موت بھی عظیم ہوتی ہے۔ اور شہادت تو ایک ایسا تاج ہے کہ جس کے سر پر سج جائے، اس کے لیے قرآن کریم میں بھی الفاظ آ جاتے ہیں کہ ان کو مردہ گمان بھی مت کرو، خیال بھی مت کرو۔ تو شہادت امام حسین ایک ایسی شہادت ہے جو تمام شہادتوں کا تاج ہے، ایک ایسی شہادت ہے جس کا چرچا قیامت تک ہوتا رہے گا۔ اس شہادت کے مقصد کو واضح کرنے والی اور شہادت حسین کے مقصد کو دنیا پر ظاہر کرنے والی جو شخصیت ہے، اس شخصیت کو سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کہتے ہیں۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے حسینی مقاصد کو فروغ دیا، انہوں نے حسینی مقاصد کی تکمیل کی۔ حضرت حسین تو شہید ہو گئے، اپنے نانا کے دین کو بچانے کے لیے اپنا خون دے دیا تاکہ نانا کا یہ دین بچ جائے، لیکن اس خون کے مقصد کو ظاہر کرنے والی سیدہ زینب سلام اللہ علیہا ہے۔ آج کی عورت میں جو کمی ہے وہ یہی ہے کہ وہ اپنے مقام اور مرتبے کو سمجھنے سے قاصر ہے، وہ قرآن اور حدیث مبارکہ کی تعلیمات سے بے بہرہ ہے۔ آج کی عورت اگر خود کو قرآن کریم کے علم سے معمور کر لے، اللہ تعالیٰ نے جو اس کا مقصد حیات رکھا ہے اس کو سمجھ لے، اس مقصد حیات کو اپنا اڑنا بچھونا بنا لے، اور قرآن کریم اور احادیث مبارکہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی میں اپنی زندگی کو پلان کرے، تو پھر اسے
सैयदा ज़ैनब के किरदार से ऐसी बहादुरी, ऐसी जुर्रत और ऐसा इस्तक़लाल नसीब होता है कि दुनिया की बड़े से बड़ी मुश्किल भी उसको लर्जा नहीं सकती और उसको गिरा नहीं सकती। बिल्कुल सादिया साहिबा, पाक बीबियों के किरदार को मद्देनजर रखते हुए आज की औरत को क्या मैसेज देना चाहेंगी प्रोग्राम के इख्तिताम में? जी, मैं ये मैसेज देना चाहूँगी कि आज जो ख़वातीन ने अपना मकसद ज़िंदगी बना लिया है वो बहुत गलत है। उनको ये सोचना चाहिए कि अल्लाह ताला ने उनको किस वजह से पैदा किया है, उनका मकसद हयात क्या है। औरत को एक दाई, एक मुबल्लिग़ बनाकर इस कायनात में भेजा गया है, क्योंकि अज़ीम बेटे अज़ीम माओं की गोद से परवान चढ़ते हैं। और तारीख़ इस्लाम में, बल्कि तारीख़ आलम में हम ये देखते हैं कि जितनी भी अज़ीम हस्तियाँ इस कायनात में आई हैं, जिन्होंने इस कायनात में इनकलाब बर्पा किया है, जिनके नाम लाजवाल हो गए हैं, जिनके किरदार लाजवाल हो गए हैं, जिनकी तारीख़ इस्लामी तारीख़ के माथे का झूमर हैं, उन सब ने पाक बीबियों की गोद में परवरिश पाई है। तो आज की औरत को अपना ताल्लुक़ कुरान और हदीस से मज़बूत करना होगा। उन ख़वातीन को अपने लिए मिशल राह बनाना होगा जिन्होंने कुरान करीम और अहादीस मुबारका के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को प्लान किया, अपने हकूक़ और फ़राइज़ को समझा और दुनिया के किसी भी मफाद की खातिर अपने आप को फ़रोख्त नहीं किया। और ऐसे किरदारों को अपने लिए मशल राह बनाना होगा जिनसे जुर्रत और बहादुरी छलकती है, और ऐसे किरदारों को अपने लिए मशल राह बनाना होगा जिन्होंने फ़रोग़ दीन में अपनी ज़िंदगियां सर्व की हैं, जिन्होंने अपना माल, अपनी दौलत, अपनी औलाद तक को अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया और अपने वक़ार को हमेशा कायम और दायम रखा। बिल्कुल सादिया साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। नाज़रीन, वाक़या करबला इश्क और कुर्बानी की एक अजीम मिसाल है। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का किरदार हम तमाम मुसलमानों के लिए एक मिसाल है कि कभी भी जुल्म और ज़्यादती के आगे झुकना नहीं है, क्योंकि हमारा दीन इसका दर्स नहीं देता। ये दर्स करबला का है कि खौफ बस खुदा का है। आज के प्रोग्राम से इतना ही। देखते रहिए हक की बात। अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ माहनूर कुरैशी और प्रोग्राम आप देख रहे हैं हक की बात। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे वाक़या करबला में ख़वातीन के किरदार के हवाले से। वो ख़वातीन, वो पाक बीबियाँ जिन्होंने अज़्म हिम्मत की मिसालें कायम की। वो पाक बीबियाँ जिनकी पैरवी करना तमाम मर्द और ख़वातीन के लिए बहुत ज़रूरी है। आज हम बात करेंगे उनके अज़्म, उनकी हिम्मत और उनकी जुर्रत के हवाले से। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में सादिया तारिक साहिबा मौजूद हैं, जो कि इस्लामिक स्कॉलर हैं। सबसे पहले तो आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। सादिया तारिक साहिबा, अगर हम बात करें वाक़या करबला की, तो उसमें ख़वातीन के किरदार को आप किस तरह देखती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अल्हम्दुलिल्लाह ताला, रोज़े अज़ल से ही औरत का मकाम बुलंद है और कुरान करीम में बेजा मकामात पर औरत की शान में आयात का जो नुज़ूल हुआ है वो इसके मकाम और मर्तबे का तयन करता है। तारीख़ इस्लाम के हर मोड़ पर हम देखते हैं कि औरतें मर्दों के शाना बशाना रही हैं। बिल्कुल। हज़रत हाजरा का किरदार देखें
یہ حضرت خدیجہ کا کردار دیکھیں، حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کا کردار دیکھیں، یا حضرت زینب سلام اللہ علیہا کا کردار دیکھیں۔ ہر عورت اپنے کردار میں لازوال اور بے مثال نظر آتی ہے۔ واقعہ کربلا اسلامی تاریخ کا ایک ایسا دل خراش واقعہ ہے جس میں آل نبوت اور آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بڑی بے دردی سے شہید کر دیا گیا۔ یہ واقعہ اپنی جگہ جتنا رنج و الم لیے ہوئے ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس واقعے میں ہمارے لیے بے شمار پیغامات ہیں، اور اس واقعے میں خواتین کا جو کردار ہمیں نظر آتا ہے اس کا بہترین نمونہ ہمیں سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے کردار میں ملتا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں اور تاریخ کے صفحوں سے یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ شہادت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقدر کی جا چکی تھی، اور اس کی خبر ان کے بچپن میں کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی جا چکی تھی۔ بالکل۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سفر کربلا پر جب امام حسین روانہ ہو رہے ہیں تو ان کی بہن سیدہ زینب سلام اللہ علیہا، چونکہ وہ جانتی تھیں کہ میرا بھائی جس سفر پر جا رہا ہے وہ اس کا سفر شہادت ہے، اور انہوں نے اس موقع پر اپنے بھائی کو تنہا چھوڑنا گوارا نہیں کیا، اور وہ جانتی تھیں کہ یہ ایک ایسا مقام ہے، ایک ایسی شہادت ہے جو رہتی دنیا تک قائم رہے گی، جس کا چرچا قیامت تک ہوتا رہے گا۔ یہ شہادت کوئی عام شہادت نہیں ہوگی۔ تو پہلا کردار ان کا اس وقت سامنے آتا ہے جب وہ اپنے بیٹوں اون اور محمد کو بھی اس شہادت کے لیے شامل سفر کرتی ہیں۔ بالکل۔ یہاں سے ہی ان کے کردار کا تعین ہو جاتا ہے کہ کوئی ماں خود اپنے بچوں کو تیار کر کے اپنے نانا کی دین کی سربلندی کے لیے میدان جنگ میں لے کے جا رہی ہے۔ تو ان کا کردار سفر کربلا کے ہر مقام اور ہر موڑ پر اہم رہا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب واقعہ کربلا